شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین، لیموں کی بدہضمی دور کرنے کے لیے نمک استعمال کریں۔ ناشتے میں انڈے کی سفیدی کا استعمال ضرور کریں۔ سرسوں کا ساگ کھانے سے آنکھیں کمزور نہیں ہوتی۔ جلے ہوئے داغ پر کارن فلاور پانی میں ملا کر لگائیں، داغ دور ہو جائیں گے۔ 12 ہفتے تک روزانہ ادرک پاؤڈر کا استعمال کرنے سے خون میں شوگر ختم ہو جاتی ہے۔ گرما بلڈ پریشر کو متوازن رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ خالی پیٹ اخروٹ کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ مغرب کے بعد گھر میں جھاڑو نہ پھیرو۔ پستہ معدے کو طاقت دیتا ہے۔ بلغمی مزاج والوں کے لیے لہسن کھانا فائدہ مند ہے۔ گھر میں موجود جالے نحوست کا باعث بنتے ہیں۔ پٹھوں کے درد کو ختم کرنے کے لیے گاجر کا جوس استعمال کریں۔ چلغوزے کھانے سے گردوں کو طاقت ملتی ہے۔ دودھ میں گڑ ڈال کر نہ پئیں۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے اضافی چربی پگھل جاتی ہے۔ بالوں کے لیے ایک کیلا روزانہ کھائیں۔ اجوائن دیسی جلد کے دانے اور خارش دور کرتی ہے۔ اگر چاول کھانے سے بدہضمی ہو جاتی ہو تو تھوڑا سا ناریل کھا لیں۔ کچے دودھ سے چہرے پر مساج کرنے سے چہرے سے داغ دھبے دور ہو جائیں گے۔ میوہ جات کھانے سے بدہضمی ہو تو دھنیا استعمال کریں۔ لال مرچ کی بدہضمی ہو تو شہد اور گھی استعمال کریں۔ اگر چھری کو گرم پانی میں ڈبو کر ڈبل روٹی کے سلائس کاٹے جائیں تو آسانی سے کٹ جاتے ہیں۔ جامن پیشاب کی نالی میں انفیکشن پیدا کرنے والے بیکٹیریا کا خاتمہ کرتے ہیں۔ جس گھر میں حرمل ہوتا ہے اس سے شیطان 70 گھر دور بھاگتا ہے۔ ٹھنڈے پانی میں حل کی ہوئی شکر جگر کے مریض کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ بادام مزید بھوک لگنے سے روکتا ہے۔ اگر کھانسی ختم نہیں ہوتی تو گڑ لے کر کوٹ لیں اور اس میں ہلدی ملا کر چھوٹی چھوٹی گولیاں بنا لیں اور چوستے رہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔